کتاب قرآن مجید فرقان حمید سے کرتے ہیں تلاوت کلام الہی کے لیے ملتمس ہوں الحافظ القاری جمیل صاحب سے کہ آئیں اور آج کی بزم کا آغاز تلاوت کلام الہی سے کریں۔ ایک ہاتھ اٹھا کر نعرہ تکبیر، توجہ میری طرف، ایک ہاتھ اٹھا کر نعرہ تکبیر، دونوں ہاتھ اٹھا کر نعرہ رسالت، نعرہ حیدر شہداء کربلا، تاجدار ختم نبوت۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، يا أيها الذين آمنوا يا وسبحوا بكرة وأصيلا، وسبحوا
بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والضحى والليل إذا سجى ما والآخرة خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ووجدك ضالا فهدى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما صدق الله.